अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। आज हमारा क्लास 9 का चैप्टर नंबर 5 है और चैप्टर नंबर 5 का नेम है नसूख और सलीम की गुफ्तगू। तो सबसे पहले हम ये देख लेंगे कि नसूख और सलीम की गुफ्तगू के मुसन्निफ़ कौन हैं। तो नसूख और सलीम की गुफ्तगू के मुसन्निफ़ हैं डिप्टी नज़ीर अहमद दहलवी। ठीक है। मुसन्निफ़ का नाम आपने लाजमन याद कर लेना है। मुसन्निफ़ का नाम लाजमन याद इसीलिए करना है क्योंकि जो मुसन्निफ़ का नाम होता है वो आपका MCQs में भी आ सकता है और आपके शॉर्ट क्वेश्चंस में भी आ सकता है। तो मैंने बारहा ये बताया कि मुसन्निफ़ का नाम मस्ट आपको याद होना चाहिए, हर चैप्टर के मुसन्निफ़ का नाम। तो चलें अब हम अपने चैप्टर की तरफ आते हैं जी। तो चैप्टर में सबसे पहले हम लोग खुलासा याद कर लेते हैं। जो खुलासा है वो हमारा, मैंने आपको बताया हुआ है कि जब भी आप कोई भी खुलासा राइट करने लगें तो आप सबसे पहले जो मुसन्निफ़ होता है उसके बारे में आप 2 फ़िक्रे लिख दिया करें, उससे आपके खुलासे का चेकर पर इम्प्रेशन ज़्यादा अच्छा पड़ता है। तो सबसे पहले हम लोग जो 2 फ़िक्रे हैं वो हम अपने मुसन्निफ़ के ऊपर राइट करने जा रहे हैं। तो डिप्टी नज़ीर अहमद का शुमार उर्दू के अरकान हमसा में होता है। वो उर्दू के पहले नावल निगार थे। तो वतुल नसूख का एक मशहूर नावल है। सबक नसूख और सलीम की गुफ्तगू इसी नावल से लिया गया है। ठीक है, चलें नेक्स्ट है हमारा हैज़े की बीमारी में मुब्तला नसूख ने जब ख्वाब में आकबत का दिल दहला देने वाला मंजर देखा तो हड़बड़ा कर उठा। गुज़श्ता ज़िंदगी की तलाफ़ी का अहद करने लगा। इसने अपने बेटे सलीम को बला खाने पर बुला लिया। सलीम अभी सोकर उठा नहीं था मगर तलबी की खबर पर फ़ौरन जाग उठा और माँ से इस बारे में बेचैनी से पूछने लगा। माँ के साथ चलने को कहा तो इसने इनकार कर दिया मगर हदायत की कि अब्बा जो कुछ पूछे इसका जवाब माकूल अंदाज़ में देना, यानी अच्छे अंदाज़ में देना। अब्बा जान ने मदरसे जाने के बारे में पूछा तो जवाब मिला कि बस जाता हूँ। अब्बा ने फिर पूछा कि भाई के साथ जाते हो? सलीम ने जवाब दिया जी हाँ, कभी भाई के साथ और कभी अकेला जाता हूँ। सलीम ने बड़े भाई के बारे में बताया कि वो हर वक्त शतरंज और गंजफा खेलते रहते हैं जिसकी वजह से पढ़ा नहीं जाता। जब अब्बा जान ने पूछा कि शतरंज खेलते हो तो जवाब मिला कि बस मोहरे पहचानता हूँ और चालें जानता हूँ मगर ज़्यादा दिनों तक देखते देखते तुम भी खेलने लगोगे। ये कहना था नसूख का। सलीम ने कहा शतरंज में मेरा जी नहीं लगता है। सबब पूछने पर जवाब दिया मुझे पसंद नहीं है। अब्बा जान फरमाते हैं कि तुम गंजफा खेला करो, वो आसान है क्योंकि शतरंज में तबीयत पर ज़्यादा ज़ोर पड़ता है। सलीम कहता है कि मुझे खेलों से नफ़रत है मगर अब्बा हैरानी के आलम में पूछते हैं कि मैंने खुद तुमको खेलते देखा है। जवाब मिला पहले मुझको दिलचस्पी थी मगर अब नफ़रत। आखिर सबब क्या है? सलीम ने जवाब दिया आपने वो 4 गोरे लड़के तो देखे ही होंगे। हाँ बेटा, मगर क्या हुआ? सलीम कहता है कि वो नहायत शरीफ लड़के हैं। कोई बड़ा मिल जाए तो सलाम करते हैं, आपस में कभी नहीं लड़ते, गाली नहीं देते, झूठ नहीं बोलते, कभी किसी की शिकायत नहीं की। 1.5 घंटे की छुट्टी हो तो बच्चे खेलते हैं मगर वो नमाज पढ़ते हैं। मंजिला लड़का मेरा हम जमायत है। एक दिन मेरा अमहोता याद ना था। मौलवी साहब नाखुश हुए और इनकी तरफ इशारा करके फरमाया कमबख्त घर से घर मिला है, इसी के पास जाकर याद कर लिया करो। मैंने इससे पूछा साहब तुम मुझे याद करवा दोगे क्या? इसने हामी भर ली। इसके बाद मैं इनके घर गया। इनके घर में एक बूढ़ी औरत नमाज़ पढ़ रही थी। मैं सीधा दलान में चला गया। जब हज़रत बी यानी बूढ़ी औरत नमाज़ पढ़कर फारिग हुई तो कहा बेटा अगरचा तुमने मुझे सलाम नहीं किया मगर मैं दवा देना मेरा फ़र्ज़ है। शर्म के मारे मैं ज़मीन में गिर गया और फिर अदब से सलाम की। इन्होंने मुझे मिठाई दी और मैं मुद्दतों इनके घर जाता रहा। वो मुझसे बड़ा उन्स रखती थी। इस वक्त मेरा दिल खेल की बातों से उकता गया। ठीक है, तो ये आपका था खुलासा जी। तो नेक्स्ट आपने क्वेश्चन आंसर इसके याद कर लेने हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है बेदार ने सलीम को जगाकर क्या पैगाम दिया? बेदार ने सलीम को जगाकर पैगाम दिया कि साहबजादे उठिए और बला खाने पर मियाँ बुलाते हैं। नेक्स्ट जो है वो आपका है सलीम की माँ ने सलीम के साथ नस्वा के पास जाने से इनकार क्यों कर दिया?
ٹھیک ہے. سلیم کی ماں نے سلیم کے ساتھ نسوا کے پاس جانے سے اس لیے انکار کیا کیونکہ اس کی گود میں لڑکی سوتی تھی. یہ آپ کا دوسرا سوال تھا. تیسرا ہے جی، تیسرا جو سوال ہے وہ آپ کا ہے سلیم اپنے بھائی کے ساتھ مدرسے کیوں نہیں جاتا تھا؟ سلیم اپنے بھائی کے ساتھ مدرسے اس لیے نہیں جاتا تھا کیونکہ اس کا بھائی امتحان کی تیاری کے سلسلے میں کافی دیر پہلے ہی اپنے دوست کے گھر چلا جاتا تھا. 3 سوال ہو گئے. اب نیکسٹ جو ہے چوتھا سوال ہے آپ کا. چوتھا سوال ہے جی آپ کا کہ سلیم نے چاروں لڑکوں کی کیا خوبیاں بیان کی؟ یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے آپ کا. سلیم نے چاروں لڑکوں کے بارے میں بتایا کہ آپس میں چاروں بھائی ہیں، نہ کبھی لڑتے ہیں، نہ کبھی جھگڑتے ہیں، نہ گالی بکتے ہیں، نہ قسم کھاتے ہیں، نہ جھوٹ بولتے ہیں، اور نہ ہی کسی کو چھیڑتے یا آوازیں کستے ہیں. تو یہ تھا آپ کا تیسرا سوال. دین ہے آپ کا چوتھا سوال، پانچواں سوال ہے آپ کا جو آپ کا لاسٹ کویسچن ہے. تو لاسٹ کویسچن ہے جی حضرت بی کون تھی؟ ٹھیک ہے، حضرت بی کون تھی؟ انہوں نے سلیم کو کیا نصیحت کی؟ حضرت بی ان چاروں لڑکوں کی نانی اماں تھی. انہوں نے سلیم کو نصیحت کی کہ بیٹا برا مت ماننا، یہ بھلے ناموسوں کا دستور ہے، اپنے سے جو بڑا ہوتا ہے اسے سلام کیا جاتا ہے. تو یہ تھے آپ کے کویسچن آنسر. نیکسٹ سوال جو ہے وہ آپ کا ہے محاورات کے معنی لکھیں اور انہیں اپنے جملوں میں استعمال کریں. تو ہم جو ہے یہ محاورات اس کو کرنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، محاورات کر لیتے ہیں. پہلا محاورہ ہے جی آپ کا جی لگنا. دل لگ جانا اس کا معنی ہوتا ہے محبت ہونا. تو اس کا جملہ ہے سلیم کا شطرنج کھیلنے میں جی نہیں لگتا تھا. دوسرا ہے کانوں کا خبر نہ ہونا، بالکل خبر نہ ہونا اس کا معنی ہے، اور اس کا جملہ ہے چور نے ایسے انداز سے دیوار پھلانگی کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی. تیسرا ہے جی اس کا آواز کسنا، طنز کرنا، بلند آواز سے پکارنا. آوارہ لڑکے ہمیشہ راہ چلتے لوگوں پر آوازیں کستے رہتے ہیں. چوتھا ہے زمین میں گر جانا یعنی شرمندہ ہونا. سلیم کی جب چوری پکڑی گئی تو وہ مارے شرم کے زمین میں گر گیا. پانچواں آپ کا ہے دل کھٹا ہونا، نفرت ہونا، کسی چیز سے اکتا جانا اس کا مطلب ہے، اور اس کا جملہ ہے جب سے کرکٹ میں میچ فکسنگ کا رجحان ہوا ہے تب سے میرا دل کرکٹ سے کھٹا ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کی محاورات تھے. اب نیکسٹ آپ کی ہے واحد جمع. ٹھیک ہے، واحد کے جمع، جمع کے واحد، انہوں نے آپ نے رائٹ کرنے ہوتے ہیں. تو جو آپ کا فرسٹ ہے وہ ورڈ ہے خبر. تو خبر کا آپ نے جمع لکھنا ہے. اخبار، مدرسہ، مدارس، مشکلات، کتاب کی کتب، امتحان، امتحانات. تو یہ تھے آپ کے واحد جمع. دین ہے آپ کی اعراب لگانی ہے آپ نے ورڈز کے اوپر. تو ورڈز جو ہیں وہ آپ کے کچھ اس طرح سے ہیں. پہلا ورڈ ہے آپ کا صورت، دوسرا ہے تعجب، تیسرا ہے مدرسہ، پھر ہے عمر دراز اور بصر و چشم. تو یہ آپ نے اسی کے اکارڈنگ یہاں سے دیکھ کے آپ نے اپنی بک کے اوپر اس کو اعراب کو لگا لینا ہے. نیکسٹ ہے آپ کا جی متن کو مد نظر رکھتے ہوئے خالی جگہ پر کریں. تو جو فرسٹ ہے آپ کا وہ ہے سلیم کی عمر اس وقت کچھ کم ڈیش کی تھی. تو سلیم کی عمر اس وقت کیا تھی؟ 10 برس کی تھی. ٹھیک ہے، میں اوپر ڈیش لینے گئی تھی، لوٹا. تیسرا ہے صورت سے ڈیش تو نہیں معلوم ہوتا تھا، کچھ غصہ. چوتھا ہے جی آپ کا سلیم ڈرتا ڈرتا ڈیش کیا، اوپر گیا اور ڈیش کر کے الگ جا کر کھڑا ہو گیا، سلام کر کے الگ جا کے کھڑا ہو گیا. ٹھیک ہے. ہاں جی، پانچواں ہے اگلے مہینے ڈیش ہونے والا ہے، امتحان. شاید مجھ کو عمر بھر بھی ڈیش کھیلتی نہ آئے گی، شطرنج. بڑے بھائی جان کے پاس ہر وقت ڈیش ہوا کرتا ہے، گنجفہ اور شطرنج. تو اس کا یہ آنسر ہے جی. تو یہ تھے آپ کے فل ان دی بلینک، خالی جگہ تھی آپ کی. اسی کے اکارڈنگ آپ نے خالی جگہ اپنی سالو کر لینی ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے آپ کا جی ایم سی کیوز آ جاتے ہیں. ایم سی کیوز پہ متن کو مد نظر رکھتے ہوئے درست جوابات کی نشاندہی کریں. تو فرسٹ جو سوال ہے آپ کا
وہ ہے سلیم کو کس نے آ کر جگایا؟ تو سلیم کو آ کر بیدار نے جگایا۔ سلیم کو کس نے جگایا؟ سلیم کو بیدار نے جگایا۔ میاں اکیلے بیٹھے ہوئے ہو، کیا کر رہے ہو؟ کتاب پڑھ رہا ہوں۔ ماں کی گود میں کون سویا ہوا تھا؟ لڑکی سوئی ہوئی تھی۔ سلیم ڈرتا ڈرتا کہاں گیا؟ اوپر گیا۔ اور جو لاسٹ والا ہے جی آپ کا، وہ ہے آپ کا کھیل کے پیچھے کون دیوانہ بنا رہتا تھا؟ سلیم دیوانہ بنا رہتا تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے ورڈز ہیں، سوری MCQs ہیں، یا آپ نے اسی طرح اسی کے اکارڈنگ آپ نے اپنی بک کے اوپر مارک کر لینے ہیں۔ چلیے، سو یہ تھی آپ کی نصفہ اور سلیم کی گفتگو کی مکمل ایکسرسائز، اور اس کے اکارڈنگ آپ اپنی بکس کے اوپر مارک کر لیں، سارے نشانات لگا لیں، اور امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو مست دبا دیں۔ تھینک یو سو مچ۔